السلام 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 اے رحمت عظیم کے مہمان السلام قرآن کے نزول کے سامان السلام رمضان السلام اے رمضان السلام رمضان السلام اے رمضان السلام انوار مصطفیٰ کا اجالا لیے ہوئے انوار مصطفیٰ کا اجالا لیے ہوئے ہم دے خدا کا ساتھ حوالہ لیے ہوئے حوالہ لیے ہوئے حوالہ لیے ہوئے ہوا گیا ہے اے مہذی شان السلام تو آ گیا ہے اے مہذی شان السلام رمضان السلام اے رمضان السلام کیوں نہ تجھے سلام کرے عرش اور زمین کیوں نہ تجھے سلام کرے عرش اور زمین تیرے سبب سے سجدوں میں جھکنے لگی جبھی جھکنے لگی جبھی جھکنے لگی جبھی جزدان میں رہے نہیں قرآن السلام جزدان میں رہے نہیں قرآن السلام رمضان السلام اے رمضان السلام پنجگانہ ہو نماز کے حج و زکات ہو ہم سب رجوع کرتے ہیں رحمان کی طرف لیکن کرم کی حد ہے یہ رب کریم کی رمضان چل کے آتا ہے انسان کی طرف پھر مسجدوں میں رونقیں آباد ہو گئیں پھر مسجدوں میں رونقیں آباد ہو گئیں بھولی ہوئی عبادت پھر یاد ہو گئیں پھر یاد ہو گئیں پھر یاد ہو گئیں ہم پر بڑا ہے تیرا یہ احسان السلام ہم پر بڑا ہے تیرا یہ احسان السلام رمضان السلام اے رمضان السلام صد شکر تیرے ساتھ ہے پیغام عید بھی صد شکر تیرے ساتھ ہے پیغام عید بھی یعنی کہ تیرے بعد ہے روزے سعید بھی روزے سعید بھی روزے سعید بھی کہتے ہیں تجھ کو عامر و ریحان السلام کہتے ہیں تجھ کو عامر و ریحان السلام رمضان السلام اے رمضان السلام رمضان السلام اے رمضان السلام رمضان السلام اے رمضان السلام